जन्नत के पत्ते। फुरकान साहब के बाद सलमान थे। उनकी एक ही बेटी हया और बेटा रोहेल था। रोहेल पढ़ाई के सिलसिले में अमेरिका में होता था। फिर जाहिद चचा थे। उनकी बड़ी दो जुड़वां बेटियां महविश और सहरिश थीं। फिर बेटा रज़ा इंजीनियर था। सबसे छोटी बेटी सना ए लेवल कर रही थी। इस वक्त अलावा रोहेल के जो अमेरिका में था और दाऊद के जो ड्राइंग रूम में था, बाकी सब कज़न्स लाउंज में बैठे थे। लड़कियां कारपेट पर दायरा बनाकर बैठी थीं। एरम ढोलक बजा रही थी। उसका दुपट्टा सर से ढलक कर कंधे पर आ गया था। वो महविश सहरिश के साथ सुर मिला रही थी और लड़के ऊपर सोफे पर बैठे उन पर फिक्रें उछाल रहे थे। हेलो एवरीवन, वो सीने पर हाथ बंधे चलती हुई उनके करीब आकर रुकी। सबकी नज़रें उस पर रुकीं। सफ़ेद चेहरे के इर्द गिर्द काले बाल और काजल से लबरेज आंखें। वो थी ही इतनी हसीन कि हर उठती निगाह में सताइश उभर आती। हया कैसी हो? आओ इन लड़कों को हराते हैं। बैठो ना। बहुत सी आवाज़ें उससे टकराईं। उसने कंधे उचकाए और कहा, पहले मैं साइमा चाची की किचन में मदद करूंगी। उसने इरम की अम्मी का नाम लिया था, जिन्होंने इसको आता देखकर फ़ौरन किचन का रुख किया था। साइमा ताई ने यकीनन उसको नहीं देखा था, वरना फ़ौरन इसको बुलवा लेती। इरम से ज़्यादा समझदार तो बकौल उनके हया थी। साइमा ताई के पीछे जाहिद चचा की बेगम आबदा चाची भी किचन में चली गईं। अब सोफे पर हया की अम्मी फातिमा बेगम अकेली बैठी थी। अम्मा, मैं ज़रा ताई की मदद करवा दूँ। उनको अपनी तरफ मुतवज्जे देखा तो हया ने कहा, तो उन्होंने इत्मीनान से सर हिला दिया। वो मुतमईन सी आगे बढ़ गई। वो राहदारी से गुजरकर किचन के दरवाजे की तरफ बढ़ी। तभी साइमा ताई की तेज़ आवाज़ उसकी समात से टकराई। जैसे मैं जानती नहीं ना, ये सारे रंग ढंग किस लिए हैं? एक मेरे ही बेटे मिले हैं इसको पागल बनाने के लिए। वो बेइख्तियार 2 कदम पीछे होकर दीवार से जा लगी। ये साइमा ताई किसके बारे में बात कर रही हैं? तभी मैं कहूँ भाभी, ये रज़ा क्यों हर वक्त हया हया करता है? ये आबदा चची थी। वो उसके बारे में कह रही थी। वो कह रही थी कि पिछली दफ़ा जब हम सलमान भाई की तरफ खाने पर गए थे तो किस तरह नाजुक सी तैयार फिर रही थी। तब से रज़ा मेरे पीछे पड़ा है कि हया का रिश्ता मांगे। इस लड़की को लड़कों का दिल जीतने का फ़न आता था। कितनी मुश्किल से दाऊद के दिल से इसका ख्याल निकाला था मैंने और फुरकान ने। वो तो अड़ ही गया था, शादी करूँगा तो हया से। मगर जब फुरकान ने सख्ती की कि इस बेपर्दा और आज़ाद ख्याल लड़की को अपनी बहू बनाकर हमने अपनी आखिरत ख़राब नहीं करनी, तभी कहीं जाकर वो माना। और अब ये फ़र्क को पता नहीं क्या हो गया था। क्या करूँ इस लड़के का? अब वो फिर कील कांटों से लैस होकर आ जाएगी और उसके जाते ही फ़र्क ज़िद लगाकर बैठ जाएगा। अब मेरी इरम भी तो है, मिजाल है घर से बाहर सर पर दुपट्टा लिए बगैर निकले। साइमा ताई बहुत फ़ख्र से कह रही थी और वो धुआं धुआं होते चेहरे के साथ दीवार से टेक लगाते खड़ी थी। उसे लगा कि उसने मज़ीद कुछ सुना तो उसके असाब जवाब दे जाएंगे। बमुश्किल अपने वजूद को संभालते वो वापस मुड़ी। किसी बात पर हंसते हुए फ़रूख की निगाह उस पर पड़ी तो उसको राहदारी से आता देखकर उसकी हंसी रुक गई। वो मुस्कुराया। बहुत मुनासिब सी शक्ल सूरत का था फ़रूख, और टफ रूटीन की वजह से उसका रंग मज़ीद सांवला हो गया था। मगर मसला उसकी वाजबी सूरत और हया की बेपर्दगी का नहीं था। मगर असल बात सब जानते थे, तो फिर रज़ा और फ़रूख से ऐसा सोच भी कैसे सकते थे? वो एक सपाट निगाह फ़रूख पर डालकर सोफे पर फातिमा बेगम के साथ आ बैठी। तुम्हें क्या हुआ? कुछ नहीं अम्मा। वो बमुश्किल खुद को नॉर्मल कर पाई। वो मुतमईन हो गई तो वो साइमा ताई के बारे में सोचने लगी, जिनका हया मेरी जान कहते मुंह न थकता था। और फुरकान ताया की तो वो बड़ी बेटी थी।
مگر ان کے دل میں ایسے خیالات تھے یہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اور وہ پھول وہ بھی فروغ یا رضا نے بھیجے تھے، مگر جب پہلی بار اس کو پھول آئے تھے تو فروغ شہر سے باہر تھا اور رضا تو اسلام آباد میں ہی تھا، مگر ان میں سے کسی کو اس کی زبانچی سلیکشن کا کیسے پتہ تھا؟ شاید جب وہ زارا کو فون پر بتا رہی تھی تب کھڑکی کے باہر کچھ کھڑکا تھا، اور جو کوئی بھی تھا اس نے کھڑکی کے باہر سے ساری بات سن لی تھی اور اس نے پھولوں کے ساتھ خط لکھ کر رکھ دیا تھا، مگر کوریئر پر تو ایک دن پہلے کی مہر لگی ہوئی تھی، شاید اس نے کوئی جعلی مہر استعمال کی ہوگی۔ مگر اس طرح کے جھمیلوں میں فروغ رضا جیسے جاب والے مصروف بندے کیوں پڑیں گے بھلا؟ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ پھول بھیجنے والا کوئی اور ہی ہے۔ خیر دفع کرو جو بھی ہو، ان دونوں کا دماغ تو میں ابھی ٹھیک کرتی ہوں۔ وہ تیزی سے اٹھ کر لڑکوں اور لڑکیوں کے گروپ کی طرف چلی آئی۔ ارم، اس نے اپنے مخصوص انداز میں سینے پر ہاتھ بندھے ارم کو مخاطب کیا تو سب رک کر اس کو دیکھنے لگے۔ کیا تم لوگوں نے سبین پھپھو کو شادی کارڈ بھیجا تھا؟ ترکی آنکھوں سے اس نے فروغ اور رضا کے چہروں کو مان پڑتا دیکھا۔ سلمان چچا کو کارڈ دیا تھا، انہوں نے بھجوا دیا ہوگا، اور سبین پھپھو کو ابو نے فون کر کے کہہ دیا تھا، تو سبین پھپھو آئیں گی؟ آنا تو چاہیے، قریبی رشتہ ہے، تم سے نہ سہی ہم سے تو ہے۔ اس نے قریبی رشتے پر زور ڈالتے ہوئے فروغ اور رضا پر ایک نظر ڈالی، ان کے چہرے پھیکے پڑے تھے اور دونوں ہی سوچ میں گم تھے۔ پھر کھانے کے وقت سائمہ تائی نے سب سے پہلے اس کو بلایا۔ حیا میری جان، تم تو سمجھدار ہو، یہ ارم تو بس، تم ٹیبل پر خیال رکھنا، جیسے ہی کوئی ڈش خالی ہو یا آدھی ہو جائے تو فوراً ظفر کو آواز دے دینا، ٹھیک؟ شور تائی میں خیال رکھوں گی، وہ بمشکل مسکراتی ہوئی سرو کرنے لگی۔ چند منٹ بعد سب کھڑے اپنی اپنی پلیٹوں میں کھانا نکال رہے تھے۔ تایا جان، آپ نے سلاد نہیں لیا؟ وہ رشین سلاد کا پیالہ ہاتھ میں لیے ابو اور تایا فرقان کی طرف آئی جو اپنی دھن میں باتیں کر رہے تھے۔ اس کے پکارنے پر چونکے۔ تھینک یو بیٹا، تایا فرقان نے مسکراتے ہوئے سلاد اپنی پلیٹ میں نکالا۔ وہ شلوار کرتے میں ملبوس تھے اور شال لی تھی اور باروب چہرے پر مونچھیں۔ سلمان صاحب ان کے برعکس کلین شیو ڈنر سوٹ میں بہت سمارٹ لگ رہے تھے۔ دونوں کی سوچیں ان کے حلیوں جیسی تھیں۔ ابا آپ بھی لینا۔ سلمان، تم نے سبین کو کارڈ پوسٹ کر دیا تھا؟ تایا کو اچانک شاید اس کی شکل دیکھ کر یاد آیا تھا۔ سلمان صاحب کا چمچے میں سلاد بھرتا ہاتھ ذرا سست پڑا اور چہرے پر کڑواہٹ پھیل گئی۔ بہت آہستہ آہستہ انہوں نے چمچ پلیٹ میں رکھا۔ ان کے لہجے میں کاٹ تھی جو حیا کے لیے نئی تھی۔ ابا، سبین پھپھو شادی پر آئیں گی؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ کل مہندی ہے، آنا ہوتا تو آج آ چکی ہوتی۔ 30 سالوں میں جو عورت صرف کچھ دفعہ ملنے کو آئی ہو وہ اب بھی نہ آئے تو بہتر ہے۔ فرقان تایا بھی دنگ رہ گئے۔ سلمان، کیا ہوا ہے؟ تھینک یو بیٹا، سلمان صاحب نے حیا کو کہا۔ اس کا مطلب تھا کہ اب تم یہاں سے جاؤ، اور وہ اشارہ سمجھ کر سر جھکاتے وہاں سے آ گئی۔ بہت آہستہ سے سلاد کا پیالہ میز پر رکھا اور اپنی آدھی بھری پلیٹ اٹھا لی، مگر اب کچھ کھانے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ یہ ابا کو کیا ہو گیا تھا؟ وہ پھپھو کے بارے میں ایسی باتیں کیوں کر رہے تھے؟ پھر اس سے رہا نہیں گیا۔ وہ اپنی پلیٹ اٹھا کر ستون کے ساتھ کھڑی ہو گئی جس کی دوسری طرف ابا اور تایا کھڑے تھے، بظاہر اپنی پلیٹ پر نظر جماتے، کان ان دونوں کی طرف متوجہ کیے ہوئے تھے۔ حیا کے لیے لغاری نے اپنے بیٹے کا پروپوزل دیا ہے۔ سلمان صاحب نے اپنے دوست کا نام لیا تو حیا کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی پلیٹ لرز گئی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ فرقان تایا ششدر رہ گئے۔ بھائی، اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ ولید اچھا لڑکا ہے، کل مہندی پر آئے گا تو ملواؤں گا۔ سوچ رہا ہوں حیا سے
پوچھ کر ہاں کر دوں، مگر مگر سلمان، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا بھائی؟ تم یہ شادی کیسے کر سکتے ہو؟ باپ ہوں اس کا، کر سکتا ہوں۔ فاطمہ بھی راضی ہے اور مجھے یقین ہے حیا کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اور جہاں کا کیا ہوگا؟ کون جہاں؟ سلمان صاحب یکسر انجن بن گئے۔ سبین کا بیٹا، جس سے تم نے حیا کا نکاح کیا تھا، تم کیسے بھول گئے ہو؟ وہ 21 سال پرانی بات ہے اور حیا اب 22 سال کی ہو گئی ہے۔ بیوقوفی کی تھی میں نے سبین پر اعتبار کر کے اپنی بچی کا نکاح کر دیا۔ 21 برسوں میں کبھی سبین نے مر کر پوچھا کہ نکاح کا کیا ہوگا؟ 6 ماہ میں ایک بار فون کر لیتی ہے اور 3 منٹ بات کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور آپ کو واقعی لگتا ہے کہ وہ لوگ رشتہ قائم رکھنا چاہتے ہیں؟